अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जवेरिया अली और आप मुझे मेरे YouTube चैनल पे देख रहे हैं। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की मुश्किलात में आए रोज इजाफा होता जा रहा है। 9 मई के फसादात के हवाले से बनने वाले मुकदमात में पीटीआई के 5000 से जायद रहनुमाओं और कारकुनान को हिरासत में लिया जा चुका है। फसादात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलाने की भी बात की जा रही है और ख़ुद इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी किसी भी वक्त मुमकिन है। इस तमाम तर सूरत हाल में आने वाले वक्त में मुल्क की सियासी सूरत हाल क्या रुख इख्तियार करेगी, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी सैयद आसिफ अली, जो कि एक अंग्रेज़ी अखबार के इदारती सफ़े के इंचार्ज हैं। बहुत शुक्रिया आसिफ साहब वक्त देने का। सूरत हाल आप मुल्क की सियासत की देख ही रहे हैं, तेज़ी से खान साहब के ख़िलाफ़ होती चली जा रही है और आर्मी एक्ट की भी बातें हो रही हैं। बड़े बड़े पीटीआई के लीडर्स भी जो हैं वो पीटीआई को खैरबाद कह रहे हैं। क्या लगता है आपको आने वाले वक्त में क्या पीटीआई का एमक्यूएम वाला हाल होने वाला है? जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। पीटीआई को इस वक्त इसी किस्म की सूरत हाल का सामना है जिस किस्म की सूरत हाल का सामना एमक्यूएम को अगस्त 2016 के बाद था, और मैं समझता हूँ इमरान खान साहब ही इस तमाम तर सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं। देखिए, अगर बगावत कामयाब हो जाए तो उसको हम इनकलाब कहते हैं, और अगर वो नाकाम हो जाए तो उसे गदर कहा जाता है, यानी गद्दारी। तो अगर पीटीआई की तैयारी इस तरह की नहीं थी कि वो कोई इनकलाब बर्पा कर सकते थे, तो उन्हें सड़कों पर इस तरह से नहीं आना चाहिए था। और अगर वो सड़कों पर एहतजाज ही कर रहे थे तो उन्हें पुरअमन एहतजाज करना था, या कम अज़ कम फ़ौजी तनसीबात से और कौमी तनसीबात से पीछे रहना चाहिए था। तो मुझे लगता है कि पीटीआई की तैयारी, उनके लीडर्स की, कारकुनान की तैयारी सिर्फ़ इस हद तक थी कि इमरान खान साहब के अरेस्ट की सूरत में उन्हें क्या करना है। उनकी तैयारी ये नहीं थी कि इस एजिटेशन को किस तरह से सस्टेन करेंगे। चुनांचे रियासत ने जब वो 9 मई के दिन सड़कों पर आए तो उन्हें उनका एंगर, उनका गुस्सा निकालने दिया, और उसके बाद फिर रियासत का डंडा चला। और उसके बाद हम देख रहे हैं कि पार्टी को किस किस्म की ख़तरनाक सूरत हाल का सामना है, एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट का सामना है पार्टी को। और 5000 से ज़ायद कारकुनान और लीडर्स ज़ेर हिरासत हैं, और आर्मी कोर्ट्स के क़याम के ज़रिए ज़ाहिर है कि पार्टी कारकुनान और लीडर्स को डराया जा रहा है, जिसकी वजह से कारकुनान जो हैं वो माफ़िया तक मांग रहे हैं और लीडर्स जो हैं वो पार्टी से लाताल्लुक़ी का ऐलान कर रहे हैं। तो देखिए, हकीकत बात यह है कि पीटीआई की कभी भी इस तरह की ट्रेनिंग, इस तरह की तैयारी नहीं रही कि वो रियासत मुखालिफ एजिटेशन बर्पा कर सकें। पीटीआई अब तक अपने क़याम के बाद से जब भी एजिटेशन के लिए, जब भी सड़कों पर आती थी, तो उनके कारकुनान और लीडर्स के जहनों में कहीं ना कहीं ये होता था कि उन्हें इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट मौजूद है। आप देख लीजिए किस किस्म की तकारीर उनके लीडर्स किया करते थे। शेख रशीद साहब कहते थे मारो, मर जाओ, जलाओ, घिराओ। उनको पता था कि उनको सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट है। बिल्कुल इसी तरह कारकुनान जो थे, जब वो पीटीवी की बिल्डिंग में 2014 के धरने में घुस गए थे और पार्लियामेंट पर चढ़ाई कर दी थी, तो भी उनको मालूम था, उनके जहनों में था कि चूँकि उनके साथ रियासत मौजूद है, उनके साथ है रियासत, तो उनके साथ कुछ भी नहीं होगा, और हुआ भी कुछ नहीं। इसी तरह 2016 का धरना हुआ। लेकिन अब जबकि रियासत के साथ नहीं थी, तो जाहिर है कि पीटीआई एक्सपोज हो गई, और अब सूरत हाल ये है कि पार्टी तितर बितर होती दिखाई दे रही है। तो सीरियस एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है पीटीआई को, क्योंकि पीटीआई के कारकुनान और लीडर्स को रियासत के साथ लड़ा दिया गया है। अच्छा आसिफ साहब, वो तमाम अफराद और वो तबकात जो हमेशा से सियासत में फ़ौज के रोल के ख़िलाफ़ रहे हैं, सिविलियन बालादस्ती की बात करते आए हैं, पार्लिमानी बालादस्ती की बात करते आए हैं, वो आज खान साहब के साथ खड़े क्यों नहीं दिखाई देते? उनकी हम आवाज़ क्यों नहीं है? देखिए, यही सवाल इमरान खान साहब ने ख़ुद भी मतीउल्लाह जान से किया था जब वो सुप्रीम कोर्ट आए थे अपनी पेशी के मौके पर। तो मतीउल्लाह जान साहब का तो जवाब ये था कि जिस दिन आप पूरा सच बोलेंगे उस दिन मैं आपके साथ खड़ा हूँगा। मैं आपको अपना जवाब दे देता हूँ। जब हम सियासत में फ़ौज के किरदार को तनक़ीद का निशाना बनाते हैं तो बुनियादी तौर पे हम सिविलियन बालादस्ती की बात करते हैं, हम सिविलियन सुप्रीमेसी की बात करते हैं। इमरान खान साहब सिविलियन बालादस्ती की बात नहीं कर रहे, बल्कि वो शख्सी हुक्मरानी की बात कर रहे हैं। वो फ़ौज के रोल को क्रिटिसाइज़ नहीं करते, बल्कि वो ये कहते हैं कि फ़ौज को मेरे ज़ेर असर होना चाहिए, फ़ौज को मेरे लिए काम करना चाहिए।
اور نہ صرف یہ کہ فوج کو میرے لیے کام کرنا چاہیے بلکہ دیگر جمہوری اداروں کو بھی اپنی طاقت کے بلبوتے پر میرے زیر اثر لانا چاہیے. یہ وہ جمہوری ادارے ہیں جنہیں انڈیپینڈنٹلی آٹونومسلی فنکشن کرنا چاہیے اصولاً. یہ کون سے ادارے ہیں؟ جیسے نیب ہو گیا، ایف آئی اے ہو گیا، پولیس ہو گئی، الیکشن کمیشن ہو گیا، حتیٰ کہ عدلیہ. تو یہ جب تمام ادارے فوج کی طاقت کی بنیاد پر ایک شخصی حکمران، ایک سویلین حکمران کے زیر اثر آ جائیں گے تو ایک اسٹرانگ مین رول قائم ہوگا، شخصی حکمرانی قائم ہوگی. اور ایسی حکمرانی جو ہے اس میں جمہوری اصولوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی. اور یہ جو حکمرانی ہوگی یہ ایک ٹرم یا 2 ٹرم کے لیے نہیں ہوگی بلکہ یہ لائف لانگ رول ہوگا. تو بنیادی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سویلین بالادستی کی ایز اے پرنسپل بات نہیں کرتے، وہ سویلین سپریمیسی ایٹ لارج کی بات نہیں کرتے، بلکہ وہ تو صرف اور صرف اپنا ذاتی مقدمہ پیش کر رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج نے ان کے ساتھ غلط کیا، اور بنیادی طور پہ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ اور بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو 90s میں ہوا، یا نواز شریف کے صاحب کے ساتھ جو 2018 میں اور 13 میں ہوا، وہ درست ہوا، وہ میرٹ پر تھا. لیکن ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. بنیادی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے 2018 میں ایک پاپولر لیڈر کو فوج کی مدد سے گھر بھیجا تھا. تو سب سے پہلے تو انہیں اس بات پر معافی مانگنی چاہیے کہ انہوں نے ایک پاپولر لیڈر کو فوج کی مدد سے ہٹایا تھا. دوسری بات، انہوں نے جس قسم کا رول قائم کیا تھا اس میں فوج کی مدد سے اپنے سیاسی مخالفین کی وکٹمائزیشن کی تھی، ان کو جیلوں میں ڈالا تھا، ان کی آواز بند کی تھی. اس طرح میڈیا اور سول سوسائٹی کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کیا تھا. تو اگر وہ واقعتاً سویلین بالادستی کے لیے کھڑے تو سب سے پہلے انہیں اس بات پر معافی مانگنی پڑے گی کہ انہوں نے جو کچھ کیا وہ غلط کیا. اس کے بعد وہ تمام لوگ جو سویلین بالادستی کی بات کرتے ہیں یا فوج کے کردار کو سیاست میں کرٹیسائز کرتے ہیں، تب وہ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ سویلین سپریمیسی ایز اے پرنسپل کی بات نہیں کرتے بلکہ وہ اپنی ذاتی مقدمہ پیش کرتے ہیں. ایک اور آخری سوال، آپ آصف صاحب خان صاحب کا سیاسی مستقبل کیسا دیکھ رہے ہیں آنے والے وقت میں؟ مطلب اتنی بھرپور عوامی مقبولیت کے بعد کیا انہیں سیاسی میدان سے باہر کیا جا سکے گا؟ دیکھیے، حقیقت تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا سیاسی مستقبل اس وقت انتہائی مخدوش دکھائی دے رہا ہے، باوجود اس کے کہ وہ ملک کے مقبول ترین لیڈر ہیں. عمران خان صاحب کی گرفتاری کا پورا خطرہ موجود ہے. گرفتاری کی صورت میں، مقدمہ چلنے کی صورت میں ان کی نااہلی کا پورا خطرہ موجود ہے، حتیٰ کہ انہیں سیف پیسج بھی آفر کیا جا سکتا ہے. سیف پیسج یعنی جلاوطنی. یہاں عمران خان صاحب کی سیاسی سوجھ بوجھ پر بھی ایک بہت بڑا سوال اٹھتا ہے. دیکھیں، وہ ملک کے مقبول ترین لیڈر ہیں اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ ملک میں سیاسی پارے کو نیچے رکھنے کی کوشش کرتے، مفاہمت کی پالیسی اختیار کرتے، بات چیت کرتے، کسی بھی طرح سے وہ الیکشن حاصل کرنے کی کوشش کرتے. اگر وہ الیکشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے تو یقیناً ایک مرتبہ پھر وہ ملک کے وزیر اعظم بن کر ابھرتے اور اپنے سیاسی اہداف حاصل کرنے کی کوشش کرتے. اس کے برعکس انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے نتیجے میں وزیر اعظم ہاؤس سے بے دخلی کے بعد مسلسل مزاحمت کی پالیسی اختیار کی، اور وہ مزاحمت کے راستے پر اتنے آگے بڑھ گئے کہ انہوں نے عسکری اداروں کے ساتھ براہ راست تصادم مول لے لیا. اور اب صورتحال یہ ہے کہ ملک میں الیکشن کا انعقاد تقریباً ناممکن دکھائی دے رہا ہے. الیکشن صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب عمران خان صاحب یا تو اندر ہوں یعنی جیل کے اندر، یا باہر ہوں یعنی ملک سے باہر. اور اس بات کا زیادہ امکان موجود ہے کہ 18 اگست کو قومی اسمبلی کی تحلیل کے بعد جو عبوری حکومت قائم ہو، جو نگراں حکومت قائم ہو، وہ 3 مہینے کے لیے، 2 مہینے کے لیے نہ قائم ہو بلکہ اس کی مدت سال بھر، کم از کم سال بھر ہو، تاکہ وہ جو کہا جا رہا ہے کہ اکانومی کو درست کرے وغیرہ وغیرہ. بہرحال عمران خان صاحب کی مزاحمت کی پالیسی نے انہیں بہت نقصان پہنچایا. ان کا خیال یہ تھا کہ اگر وہ مزاحمت کے ذریعے اپنے اریسٹ کو ڈیفائی کرنے کی کوشش کریں گے اور کامیاب ہو جائیں گے تو وہ نااہلی سے بچ جائیں گے. انہیں اس بات کا اندازہ تھا کہ اگر وہ گرفتار ہو گئے اور ان کے خلاف مقدمہ چلا تو نواز شریف صاحب کی طرح وہ نااہل بھی ہوں گے اور سیاست سے مکمل طور پر آؤٹ ہو جائیں گے.
لیکن ان کی مزاحمت کی پالیسی نے شاید انہیں زیادہ نقصان پہنچایا. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر وہ اپنی ڈسکوالیفیکیشن کے عوض بھی الیکشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے تو یہ کوئی مہنگا سودا نہیں ہوتا، اس لیے کہ وہ پیچھے سے بیٹھ کر اپنی پارٹی بہرحال چلا سکتے تھے. وہ کنگ نہ بن پاتے لیکن وہ کنگ میکر ضرور بن جاتے، جیسے کہ نواز شریف صاحب اپنی پارٹی پیچھے سے بیٹھ کر چلا رہے ہیں اور مکمل کنٹرول ہے انہیں اپنی پارٹی پر. لیکن ان کی مزاحمت کی پالیسی ان کو آخر اس مرحلے پر لے آئی ہے کہ ان کے ساتھی رہنما ایک ایک کر کے انہیں چھوڑ رہے ہیں، اور زمان پارک جہاں ابھی کچھ دن پہلے تک میلے کا سا سما تھا، کارکنوں کی ایک بھرمار تھی، حامیوں کا آنا جانا لگا ہوا تھا، وہ آج بالکل ویران ہو گیا ہے. اور عمران خان صاحب زمان پارک کے اپنے مکان میں بشا بی بی کے ساتھ محدود ہو کر رہ گئے، بالکل ایسے جیسے ہٹلر ایوا براؤن کے ساتھ ایک بنکر تک محدود ہو کر رہ گئے تھے. عمران خان صاحب کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پر نہیں جانا چاہیے. عمران خان صاحب کو فیس سیونگ ملنی چاہیے، انہیں فیئر ٹرائل ملنا چاہیے. عمران خان صاحب کی حفاظت ریاست کی ذمہ داری ہے. بہت شکریہ. سید آصف علی، سینئر صحافی اور تجزیہ کار، ہمارے ساتھ اپنے تجزیے کے ساتھ موجود تھے. اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اگر مزید اس